अजीब अल्लाह ने इन्हें शान अता, अजीब बातें अता।
ایک ایک بات، ایک ایک ادا، ایک ایک معاملہ، بس اس سے یہی نظر آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مر مٹنا ہی ان کا منشور تھا، دستور تھا، اعلان تھا، جس کا جگہ جگہ اسی بات کا انہوں نے اظہار اور پرچار کر کے دنیا کو دکھایا۔ کسی کی سمجھ میں آئے نہ آئے، کسی کو سمجھ میں آئے نہ آئے، لیکن ایسا، ایسے یار، ایسے رفیق، ایسے ساتھی جس کائنات اگر ساری اس کی تقدیم کری، جب کائنات نے فقط ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر صدیق تھے جو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کے تصدیق کرنے والے۔ شب معراج سے واپس تشریف لائے، اسراء کا واقعہ سنایا کہ سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، کو اللہ تعالی نے جو قرآن میں کچھ نقشہ بیان فرمایا، اللہ کے نبی پھر معراج پر گئے، پھر اللہ سے باتیں ہوئی، پھر فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى، پھر آپس میں جو باتیں ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ سارے معاملات ہوئے۔ اب جب واپس تشریف لائے تو بتایا یوں تھا یوں تھا یوں تھا، تو انہوں نے کہا، لوگوں نے کہا کہ اے ابو بکر وہ باہر تھے، کہیں ان کو کھیتوں میں کہیں باہر ملے، کہ آپ کے جو یار ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے پیارے ہیں، وہ تو یوں یوں کہتے ہیں، اب بھی مانتے ہو؟ انہوں نے کہا واقعی انہوں نے کہا، واقعی انہوں نے کہا، کہ اگر واقعی انہوں نے کہا ہے تو ابو بکر ان کی تصدیق کرتا ہے۔ ایسی والہانہ عقیدت، ایسی والہانہ محبت، ایسا والہانہ پیار، یہ اللہ تعالی نے یہ ان کے حصے اور نصیب میں رکھا تھا۔ آج جو جن کے نصیب میں رسول اللہ سے یوں پیار جن کے حصے میں رکھا تھا، آپ خوش نصیب ہو کہ آپ نے ان ماں کا دودھ پیا ہے جنہوں نے اپنی گود میں تمہیں دودھ پلا کی عمروں میں، اس تاجدار صداقت ابو بکر صدیق کی محبت تمہارے رگ و ریشے اور گوشت پوشت میں اتار دی ہے۔ اللہ ان ماں کو ہماری طرف سے، پورے مسلمانوں کی طرف سے اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ الحمدللہ، فللہ الحمد علی ذلک، اللہ کا شکر ہے، خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور یاد رکھنا کہ جس نے ان سے محبت کی، یقین جانو کہ وہ دونوں جہان کی کامیابیاں اور کامرانیاں پا سکتے ہیں۔ اور اگر خدا نخواستہ ان کے بارے میں دل میں شکوک و شبہات ہوئے، ان کے بارے میں شک کرنے والا دل، یہ وہ دل نہیں ہے جسے قلب سلیم کہا جاتا ہے۔ اور اللہ کے ہاں جو مول اور تول لگے گا، یوم لا ینفع مال ولا بنون، یہ بڑے بڑے عہدے، یہ بڑے بڑے بینک بیلنس، یہ بڑا بڑا زرو جائیداد اور جواہر اور ہیرے اور گاڑیاں ماریاں، یہ وہ پروٹوکول، اللہ کے ہاں اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ اللہ نے بڑے صاف الفاظ میں بتا دیا اور سمجھا دیا مسئلہ، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، اللہ کے ہاں جو قیمت لگے گی، جو تول لگے گا، جو مول لگے گا، جو اہمیت بتائی جائے گی، وہ تو قلب سلیم کی بتائی جائے گی۔ اور وہ قلب سلیم نہیں ہو سکتا جس میں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا، جس کے رگ و ریشے میں اعتراف اور اقرار نہ ہو۔ میں قسم کھا کے کہوں تو حامض نہیں ہوں گا، وہ قلب سلیم نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ کے لیے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا، ان کی حیات طیبہ کو پڑھنا، ان کے کارناموں کو پڑھنا، اسلام پر ان کے احسانات کو پڑھنا، اسلام کے ساتھ ان کے احسانات اور پیار کے تذکرے کرنا، سننا، یہ ہم نے، یہ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے مولانا قاری عبدالرؤف صاحب اور ان کے رفقاء کو، کہ انہوں نے یہ مجلس رکھی۔ یہ دیکھنے میں تو ہمیں تو لگ رہا نا چھوٹی سی ہے، لیکن میں بڑے بڑے وسوخ سے کہتا ہوں، یہ بڑے بڑے جمع غفیروں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں بھاری اور وزنی مجلس، بہت بھاری۔
اس کا تو جب تول لگے گا نا میاں, جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر, تب کھلے گا یہ پورٹل. ارے رات اتنی بیت گئی, حالات ایسے تھے, سردی تھی, موسم ایسا تھا, وقت ایسا تھا, لوگ یہ کر رہے تھے, تم کیا کر رہے تھے, اے تب پتا چلے گا یہ وہ ہے جو اللہ کے نبی کے یار غار المزار ابو بکر صدیق کی صداقت کے تذکرے سنیں گے. سبحان اللہ. اور یاد رکھنا وہ دن دور نہیں, اقتربت الساعہ, قیامت بہت قریب ہے. اللہ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, حساب کا وقت اور دن بہت قریب ہے. اس لیے ویسے تو یہ بھی ارشاد فرمایا گیا, من مات فقد قامت قیامته, کہ جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہے. مرتے ہی پتا چل جائے گا, ذرا سا نیچے جائیں گے, جنہوں نے اپنے پہلوؤں میں جن کو سلایا, اپنے ساتھ غار میں جن کی گود میں سر رکھ کے ان کے حزن و ملال اور غم کو دیکھا, اور غم کو دیکھ کے کہتے ہیں فما ظنک باثنین اللہ ثالثهما, اے میرے پیارے تیرے چہرے پر یہ غم کے آثار کیسے, یہ حزن کے آثار کیسے, یہ ملال کیسا. فما ظنک باثنین اللہ ثالثهما, او میرے یار ان دو کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے جن کا تیسرا ساتھی اللہ جل جلالہ. ماشاءاللہ. یہاں قبر میں سوال ہوگا من ربک ما دینک, وہاں یہ بھی سوال ہوگا من نبیک, یا فی روایت ما تقول فی ھذا الرجل, تو ان چہرے والے مقدس ہستی کے بارے میں کیا کہتا ہے. وہی انشاءاللہ اندازہ ہو جائے گا ہیں وہ پہلو میں, وہ کہتے جلتا کیوں ہے, وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں جن کے وہ یار پہلو میں سوئے ہوئے ہیں, وہاں اندازہ ہو جائے گا. فَسَوْفَ تَرَا اِذَنْ فَتْكَشَفَ الْغُبَارُ, عربی کا ایک جملہ ہے, انقریب تجھے نظر آ جائے گا جب یہ دھند اور غبار چھٹے گا. اب دھند اور غبار میں تجھے نظر نہیں آ رہا, تجھے کچھ اور باتیں سنائی دی جا رہی ہیں, سجائی دی جا رہی ہیں, سکھائی جا رہی ہیں, سمجھائی جا رہی ہیں. فَسَوْفَ تَرَا اِذَنْ كَشَفَ الْغُبَارُ وَفَرَسٌ تَحْتَ رِجْلِكَ الْحِمَارُ, جیسے یہ غبار چھٹے گا ہارون آباد کے جوان بوڑھے بچے ہم سب کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم گدھے پر سوار تھے یا گھوڑے پر سوار. وقت وقت کی بات ہوتی ہے, وقت بتائے گا سمجھائے گا, وقت بتاتا ہے سمجھاتا ہے. وہ حدیث میں آتا ہے جو قرآن کریم کی میں نے آیت پڑھی, خود اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ لا تحزن ان اللہ معنا. اے حاجی صاحب 35 سال مکہ مکرمہ مدینہ طیبہ کی مقدس سرزمین میں رہے, سے پوچھے کہ عربی میں جب کسی کو اپنی جان کا خوف ہوتا ہے, اپنی ذات کا خوف ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے, اپنی ذات کا ڈر ہوتا ہے, ہائے مر گئے, پھنس گئے, جنہیں پنجابی سے کہنے مارے گئے, پھڑے گئے, پھنس گئے, وہ اپنا ڈر ہوتا ہے, اس کے لیے عربی میں خوف کا لفظ استعمال ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے باتیں کرتے تھے جب فرعون کے دربار میں گئے, اور وہ فرعون کے جادوگروں نے, ساحران فرعون نے وہ رسیاں پھینکی تو ساری سام بن کے رینگنے لگی میدان میں, تو وہ جیسے رینگنے لگی تو موسیٰ علیہ السلام بحیثیت اللہ کے بندہ ہونے کے ذرا خوف محسوس کرنے لگے. اب دیکھو یاد رکھنا, ڈرنے والی چیز سے ڈرنا سمجھداری ہوتا ہے. کہ ڈرنے والی چیز ہے تو ڈر نہیں لگتا, تو پھر جب واسطہ پڑتا ہے نا تو سمجھ آ جاتی ہے. کہتے جب ویلا آئے گا لگ پتا جائے گا. تو اب وہ یہ ایسی چیز ہے, سانپ کیسے ڈر تو لگتا. ابھی یہاں اگر خدا نخواستہ کوئی بندہ آواز لگا دے اٹھ کے کہ سب, آپ یقین جانیے آپ ابھی بیٹھے ہوں گے میں شاید آپ سے پہلی بار ہوں, ڈر لگتا ہے, ڈرنا نہیں چاہیے سر پا کے, دوسری بھی میرے تو پہلا ان شاء اللہ بار, جوتیاں پتہ نہیں لگے گا کنہیں کنی پائی تھے, سچی کدھر پہ گئی, کمی کدھر پہ گئی, ایسے دوڑا لگتا ہے.
اب جیسے وہ پریشان ہوئے اللہ نے کیا فرمایا؟ لا تحزن، نہیں یہ بھی فرمایا اللہ نے کیا لا تخف، اے موسیٰ ڈرنا، لا تخف ڈرنا، بلکہ وَأَلْقِ عَصَاكَ، اپنی لاٹھی کو تو بھی پھینک دے، تو اسے زمین پر گرا، تجھے میں بتاتا ہوں، سمجھاتا ہوں، دنیا کو دکھاتا ہوں کہ جو رب چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. جیسے لاٹھی گرائی، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى، وہ بڑا سانپ بن کر چلنے لگا، اللہ نے فرمایا قَالَ خُذْهَا، سارے سانپوں کو کھا گیا، چھوٹی چھوٹی سپڑیوں کو، اس لیے کہ اللہ کا یہ دستور اور اعلان اور اظہار ہے کہ جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، کہ جب حق آتا ہے تو باطل چلا جاتا ہے، جب نور آتا ہے تو اندھیرے چھٹ جاتے ہیں، جب لائٹ آتی ہے تو سارے گھٹا ڈوب اندھیرے سارے اللہ ختم فرما دیتے ہیں. فرمایا کہ اے موسیٰ ڈرنا، بلکہ اس کو پکڑ لے، یہ جب تو اس کو پکڑے گا سنعیدھا سیرتھا الاولی، یہ پہلی سیرت پر بھی آ جائے گا اور پہلی صورت پر بھی آ جائے گا. اس کی میں صورت بھی بدل دوں گا اور اس کی سیرت بھی بدل دوں گا. جب اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے اس بڑے فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى کو اللہ کے ہر سے ہاتھ لگایا، زمانے میں دیکھا کہ اس کی حَيَّةٌ تَسْعَى کی اللہ نے صورت بھی بدل دی اور سیرت بھی بدل دی. کہ صورتیں بنانے والا تو وہی ہے، وہ اعلان کرتا ہے، اپنا انٹروڈیوس اور تعارف کراتا ہے، هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء. سبحان اللہ، کہ فرمایا میں وہ اللہ ہوں جو تمہاری ماں کے رحم میں تمہاری صورتوں کے جیسے چاہتا ہوں نقشے بنا دیتا ہوں. یصورکم فی الارحام کیف یشاء، یہ بار کا یس کے حیات التسع کیا ہے، اندر سے نقشے بھی میں بناتا ہوں، بار کے نقشے بھی میں بناتا ہوں. سبحان اللہ، اس لیے فرمایا جنا انه هو اضحك وابكى انه هو مات واحيا، بندے جب کوئی زندہ ہوتا ہے میں ہی زندہ کرتا ہوں، مرتا ہے تو میں ہی مارتا ہوں، کوئی ہنستا ہے تو میں اللہ ہی ہنساتا ہوں، وابکا جب کوئی روتا ہے تو میں اللہ ہی رلاتا ہوں. سارے نقشے میری مشیت اور میرے ارادے اور میرے حکم سے بنتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اے ابو بکر غم نہ کر، فما ظنک باسمین اللہ ثالثهما. سبحان اللہ، اے ابو بکر ان لوگوں کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہو؟ غم نہ کر. اللہ نے فرمایا، اللہ نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھی سے یہ فرمایا لا تحزن، حزن کا معنی ہوتا ہے کسی دوسرے کا غم اور فکر کرنا. جیسے ماں بیمار ہو، بچہ ماں کے پاس چلا جائے اور بخار میں تپ رہی ہو، تو بچے کے رنگ اور ہوائیاں اڑ جائیں گے، اڑ جائیں گے، بھائیان خوف نہیں آئیں گے. یا کسی کا بچہ سخت بیمار ہو، تو اپنے بچے کو رات کو اندھیرے میں اور آدھی رات سے زیادہ وقت گزر گیا ہو اور بچے کو دیکھے وہ بخار میں آگ کی طرح ابل رہا ہو، تو بتاؤ رنگ اڑیں گے نہیں اڑیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے کچھ رشتوں میں رکھا ہو تو ماں کو ایسے حالت میں دیکھے بنے، اور اس کی یہ حالت ہو ماں کے پوت قبر آنا میں ٹھیک ہو جائیں، ایسے پوت قبر آنا میں ٹھیک ہو جائیں گی، سارے سیانے سمجھ دینے کہ پوت کیوں قبر آ رہا سی، پوتنوں تکلیف ہے، پوتنوں کوئی بیماری لگی ہے نہیں،
وہ اس لیے ماں کہہ رہی ہے کہ پتر میری میری وجہ سے نہ فکر کر. یہ ترجمہ ہے لا تحزن ان اللہ معنا. اے میرے پیارے میرا غم نہ کر, میری فکر نہ کر, میرا ڈر نہ کر, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور ہمیشہ سے یہی بات سمجھائی جس کا ترجمہ بڑے سادہ لفظ میں کسی نے بڑے پیارے انداز میں سمجھایا کہ فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. رب رکھے ان کون چکے لا تحزن ان اللہ معنا. اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری, جو تو میرا تو سب میرا, فلک میرا زمین میری. اللہ ہوگا تو پھر کسی کی کیا ضرورت ہے, جس کا رب اس کا. سارے بول دے ہو سب سب نہیں ہوتے, سب نہیں کہہ رہے ہم, ان کے آپ اور گل کر رہے ہیں. اور جدا رب بولا سب, اور جس کا رب اس کے سب. اگر کوئی نہ بنے تو اس کے اپنے مقدر ہیں. یہ بات بھی اللہ نصیب والوں کو دیتے ہیں. خدا کی قسم یہ وہ بات ہے, اس کے بارے میں قسمیں ربانی اٹھا کر کہا جا سکتا ہے, جس کو حب صدیق اکبر ملے یہ وہ نعمت ہے, جس کو بابا نے تو یہ کہا جا سکتا ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. اللہ کا فضل ہر ایک کو نہیں ملا کرتا. تیری پسند جدا, میری پسند جدا, تجھے خود ہی پسند, مجھے پسند خدا. اللہ کے نبی رسول اللہ یہ فرمایا ان اللہ معنا, اس کے بعد کوئی سرٹیفکیٹ کسی کو چاہیے؟ اس سے بڑا کیا سرٹیفکیٹ ہو سکتا؟ یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے. وَمَن نَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَن نَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. اللہ سے سچی کسی کی بات نہیں, اللہ سے سچی کسی کی ذات نہیں, رسول اللہ سے سچی کسی کی بات اور ذات نہیں, اللہ کی صفات نہیں. جو ان کو یہ فرما دیا ان اللہ معنا, اس سے بڑا اور کیا احساس ہوتا ہے؟ جن کی تعریف اللہ کرے, جن کے صدق و سچائی کی گواہی یوم سیدنا صدیق اکبر. 22 کون سا دن ہے؟ 22 جمادی الاول. ابوبکر صدیق رضی اللہ آپ نے نہیں بولا, جنہوں نے دال نہیں کھائی ان سے بھگوان. یہ مدرسے کی دال بڑی بول, یہ دال کا کمال ہے. یہ جی پڑھتا نہیں ہے, یہ عبارت بھی بنائی ہے. الدال مدال وما ادراك ما الدال, دال تو دال ہے, کیا جانے کہ دال کیا. بعد نے یہ عبارت بنائی الدال يدل على كثره العيال بقله المال, تھوڑا مال لگے اور عيال زیادہ ہو, کمال ہے دال. ان نے یہ نسخے یہ اپنے ہیں, یہ سب کو نہیں سمجھانے کا. کچھ بات اندر کا بات ہم بھی جانتا ہے, تم بھی جانتے ہیں. راز کی بات ہے, ہمارا راز کی بات ہے, ہوتی معلوم ہمارا اپنا جہان. کس تاریخ کو وفات پائی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ؟ باغ والے بازار والے بول رہے ہیں, 22 تاریخ. 22 کیڑی, یہ قریب کا بھی فائدہ ہوتا ہے, یہ دال والوں کے قریب بیٹھے اس لیے زیادہ صحبت یار درمن اثر کر. وہ گھاس تھی, اس سے گلاب کے پھول بندھے ہوئے تھے, تو کسی نے جب اس کو کھولا, مولانا روم رحمت اللہ فرماتے ہیں اس گھاس میں سے بھی گلاب کی مہک آنے لگی. نے کہا واہ واہ گھاس, یہ تیرا شان کیسے؟ کہا میں تو وہی جنگل کی بے قیمت گھاس ہوں, لیکن صحبت یار درمن اثر کر. یہ میرے یار کی صحبت کا رنگ ہے جو مجھے
پر تمہیں چڑھا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں یہ اثر ہو جاتا ہے, ضرور اثر ہوتا ہے. کہتے ہیں کسی جلتے ہوئے دل کے قریب اپنا دل کر دے, یہ آگ لگتی نہیں لگائی جاتی ہے, خود لگ جاتی ہے. لیکن تھوڑا قریب ہو جاؤ انشاءاللہ لگ جائے. اور جس کو یہ آگ لگ گئی اس نے یہ وہ آگ ہے, یہ وہ آگ نہیں ہے وہ جو آگ بنانے والی آگ ہے, یہ وہ آگ ہے جسے شمع کہا جاتا ہے, جسے تندیل کہا جاتا ہے, جسے روشنی پھیلانے والی لائٹن کہا جاتا ہے. جہاں یہ جاتی ہے وہاں سے ظلمت دور کر دیتی ہے اور ان کو دکھاتی ہے العلم نور والجہل ظلم کا فرق کیا ہوتا ہے. یہ نور ہی نور کر دیتی ہے. یہ جب نور آتا ہے تو تصادم ختم ہوتے ہیں, ٹکراؤ ختم ہوتے ہیں, تہذیبوں سے تہذیبیں لڑنا بند کرتی ہیں, اور فرقہ واریت کی ایک گھٹا ٹو وادیوں میں ٹکریں ماری جا رہی ہیں, یہ ساری ٹکریں ختم ہو جاتی ہیں. تب جب کبھی یہ علم کی علم نبوت کی شمع جہاں روشن ہوئی, یہ وہاں خیر اور نور اور برکت ہی برکت لے کے آئی. علم دین کہاں سے نکلا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اقدس سے نکلا, زبان مبارک سے نکلا. صحابہ کہتے ہیں جب آقا بات کرتے تھے رؤی النور بین ثنایا, اللہ کے نبی کے ان دونوں دانتوں کے درمیان سے ہم صحابہ اپنی آنکھوں سے نور نکلتا ہوا دیکھا. وہ بولنے والا پاک چہرہ, مقدس و محترم اور مبارک چہرہ, اور وہ دیکھنے والی رسول اللہ کے صحابہ کی. مجھے ملے کوئی ڈراپ ڈالے تو اثر نظر آتا ہے, کلاسز لگائے تو فرق نظر آتا ہے. جن کو اثر پڑا ہو رسول اللہ کی نگاہ پاک سے, جنہیں فیض ملا ہو ان کی پاکیزگی, نفاست اور شرافت اور دور بھی نہیں کا میں اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے. ان کے غلاموں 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 کا یہ شان بیان کیا ہے کہ قیامت تک جو عاشق رسول ہوگا, رسول اللہ کا مدہ اور پیارا ہوگا, اس کا یہ شان بیان کیا. اللہ کا جو محبوب ہوگا, اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله, اللہ کے نیک بندوں کی فراست مومن آنا سے ڈرو, وہ اللہ کے نور کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو جن کے غلاموں کا صدیوں بعد جن کی نگاہوں کی نورانیت کا یہ حال ہو, تو جنہوں نے براہ راست فیض پایا ہو, جن کی گود میں قرآن اترتا ہو, جن کے جھرمٹ میں اللہ کے قرآن نازل ہوتے ہوں, جبرائیل امین آ کر اللہ کی کلام سناتے ہوں, ان کی قلب اور نگاہ کی پاکیزگی کا میں اور آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے. اس لیے یہی سچ ہے, یہی حق ہے, یہی صحیح ہے کہ ہر صحابی نبی جنت میں, ہر صحابی نبی جنتی, جن کو رب یہ پروانہ دے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اس سے بڑا کوئی میڈل اور ایوارڈ اور اعزاز نہیں ہے. کیا جانے یہ ایوارڈ دینے والے فیصل ایوارڈ ہے اور کون سا ایوارڈ ہے جو دنیا میں آج کل بڑا اس پر وہ بڑا اس کو توجہ دی جاتی ہے, نوبل شوبل تو اس کے قدموں کی دھول بھی نہیں ہے جس کو رب کہے ورضوان من اللہ اکبر. وہ جس کا ہم ہر روز بار بار جس کا پرچار اور اعلان اور اظہار کرتے ہیں اللہ اکبر کبیر سبحان اللہ بکرتا واسیرا, اللہ اعلان کرتا اپنی پاک کلام میں ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے. اللہ نے ان کو وہ ایوارڈ دے کر اس ایوارڈ کو ساری دنیا کو بتایا, قیامت تک بتایا, اللہ نے سمجھایا جب ساری دنیا کے ایوارڈوں کے اعلانات بند ہو جائیں گے تو جب قیامت برپا ہو جائے گی چاند سورج یہ سارے بے نور ہو جائیں گے, یہ سارا نظام پناہ ہو جائے گا, اللہ وہاں اس ایوارڈ کو دکھائے گا. یقال لصاحب القرآن اقرا وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک عند آخر آیۃ تقرأها, وہ وہاں بھی قرآن پڑھ کر دنیا کو بتائے. یہ وہ رسول اللہ کی جماعت ہے جن کو اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں, یہ اللہ کی بات ہے. اور اللہ کی بات سے یاد رکھنا, یہ ساری امت کے نہیں ساری خلقت کا
ایمان والوں کی متفقہ بات ہے، رب سے بڑی کسی کی بات نہیں ہو سکتی۔ اللہ کہہ رہے جن کو اتنے بڑوں نے ایسے ایوارڈ اور اعزاز دیے ہوں، پھر اگر کوئی نہ مانے تو نہ مانے، اپنا علاج کرائے، لیکن وہ بہرحال وہ ہے۔ اصحابی کالنجوم بیئیہم اقتدیتم اقتدیتم، فرمایا یہ آسمان کے جیسے روشن ستارے ہیں، میرا ایک ایک ساتھی میں محمد نے آسمان پر چمکتے روشن ستاروں کی طرح روشن ستارہ بتاتا ہوں۔ اس سے بڑی کس کی بات لائیں گے؟ ہمارا تو یہ ایمان اور عقیدہ ہے، بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر، یا رسول اللہ، اللہ کی ذات عالی کے بعد سب سے بڑی ذات گرامی آپ کی ذات قدس، ہم نہیں مانتے آپ سے بڑی کوئی ذات نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بات یہ بات کر رہا تھا کہ اللہ جن کی تصدیق کی، اللہ جن کی تصدیق کرے ان سے بڑا بھی کوئی صدیق ہو سکتا ہے؟ ان سے بڑا نہیں۔ قرآن آپ نے پڑھا، ایک جگہ قرآن میں فرمایا یہ بات کر کے ہم دعا کرتے ہیں، آپ تھکے تو نہیں؟ لیکن یہ سچ ہے کہ آپ جاگ گئے، آپ نے مجھے بھی جگا دیا۔ وہ چوکی دار کیا کہتے ہیں، جاگتے رہنا جاگتے رہنا بھائیو، جو جاگتا ہے وہ جگاتا بھی ہے۔ تو آپ جاگ گئے، میں سچ بتا رہا ہوں، میرے بدن میں نقاہت ہو رہی تھی، شوگر کا مریض ہوں، کھانا اب تک نہیں کھایا، اور مجھے یہ بڑے سمجھدار ہیں قاری صاحب، ان کو پتہ بیمار آدمی کتنا زور لگائے گا، لیکن واللہ یہ وہ طاقت ہوتی ہے کہ میں اور آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ان کی باتیں ہیں جو پورا پورا دن سوکھی کھجور کی گٹھلی چبا کر جنہوں نے ہم تک لا الہ الا اللہ کا نور کلمہ ہم تک، ایک ایک کھجور پر جنہوں نے پورا پورا دن گزارا، یہ ان کی باتیں ہیں جنہوں نے جنگ خندق میں پیٹ پر پتھر باندھ لیے، ان کے پاس سب بوڑھے بھی جوان ہو جاتے ہیں۔ ایمان والوں کی باتوں کا ایمان، وہ تو ایمان کی کسوٹی تھے، انہیں تو معیار ایمان بنایا گیا، کیا اگر ایسا ایمان نہیں لائے اللہ کہتے میں قبول نہیں کرتا، وہ تو معیار حق ہے، معیار ایمان ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ ایک قصہ، اصل میں حدیث میں ایک بات آتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ تشریف فرما کے ایک قرآن کی آیت اتری کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، سبحان اللہ، کون ہے تم میں سے جو اللہ کو قرض حسنا دے دے، یہاں دے دے، یہاں بھی دوں گا وہاں بھی دوں گا، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، جیسے یہ قرآن کی آیت اللہ کے نبی نے پڑھی اور صحابہ کو سنائی، ایک منافق کہنے لگا نعوذ باللہ، ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، دیکھو لوگوں یہ جو کلام سنایا گیا، آیت سنائی گئی، اللہ کی بات سنائی گئی، یہ تو کیا ہو گیا کہا نعوذ باللہ، ان اللہ فقیر، اللہ تو فقیر ہو گئے جو ہم سے قرض کا مطالبہ کر رہے ہیں، قرضہ مانگ رہے ہیں، ونحن اغنیاء، ہم مالدار ہو گئے، ہم بڑے مال والے ہو گئے، اللہ فقیر ہو گئے، ہم سے قرض مانگ رہے ہیں۔ لیکن جنہوں نے یہ آیات سنی ہوئی تھی، جنہوں نے اللہ کے نبی سے یہ سنا ہوا تھا، یا ایھا الناس انتم الفقراء الى الله، سبحان اللہ، ما شاء اللہ، اللہ کے نبی نے یہ سنایا تھا، دعاؤں میں مانگ مانگ کر جن کو دکھایا، سمجھایا، سنایا، بتایا کہ انت الغنی ونحن الفقراء، فقیر ہوں، انت الغنی، اللہ تیری ذاتی بے نیاز ہے، میں محمد تیرا فقیر اور محتاج ہوں۔ جنہوں نے جنگ و امن میں، سفر و حضر میں، خلوت و جلوت میں،
اللہ کے نبی کی یہ دعائیں سنی تھی, کہتے ہیں اللہ کے حبیب کے حبیب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی منافی کی بات سن کر جلال میں آئے اور فوراً یوں تماچا زور سے اس کے چپت رسید کیا, تماچا مار دیا. کیا کہتے ہیں یا عدو اللہ ماذا تقول یا عدو اللہ, اے اللہ کے دشمن یہ کیا بکتا ہے, اللہ کے بارے میں کہتا اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, اللہ کہتے ہیں رزق تو میں دیتا ہوں جس کے لیے چاہتا ہوں, تنگ کرتا ہوں جس کو چاہتا ہوں دیتا ہوں. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, سارا کچھ کس اللہ کا, تو اللہ کے بارے میں کہتا ہے. اب یہ شخص مقدمہ لے کر اس جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ گیا اور آ کر کہنے لگا کہ مجھے آپ کے دوست نے, انہوں نے مجھے یوں زور سے چپت رسید کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور بلا کر پوچھا ما حملک علی ھذا یا ابوبکر, اے میرے پیارے ابو بکر اس بات پر تجھے کس نے جوش دلایا, کس وجہ سے آپ کو یہ جوش اور جذبہ آ گیا کہ اس کو چپک مار دیا. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ انہو قال قولا عظیما, یا رسول اللہ میں ابو بکر اس بات کا یاد اور دہرانا بھی نہیں چاہتا, اس نے بہت بڑی اور بہت ثقیل اور بڑی غلط بات کہی یا رسول اللہ کے پاس. لیکن وہ منافق کہنے لگا میں نے کچھ بھی نہیں کہا, یہ گواہ پیش کرے کوئی بات ہو کوئی چیز تو میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا, ایسا کچھ نہیں کہا. اب اللہ کے نبی تو وہ ہیں کہ ان کو خود فرماتے ہیں یہ صدیق ہیں, انت صدیق, تو صدیق ہے, صدیق اکبر ہے. وہاں دیکھتے ہیں اور اللہ کی بات کو بھی سوچتے ہیں کہ اللہ تو یوں فرماتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق بھی, اللہ تو ان کو کہتے ہیں صدق بھی, یہ تو میرے حبیب محمد رسول اللہ کے تصدیق کنندہ ہیں, سچے سب میں سچے. اللہ تو ان کو صدیق کہے اور یہ کہہ رہے نہیں. اب جیسے یہ دیکھ رہے ہیں ابھی بات فیصلہ نہیں فرمایا کہ اللہ نے فرمایا جبریل لبیک یا رب جلیل, جا جا کے میرے حبیب کو مجلہ کا فیصلہ سنا دو کہ وہ اللہ جو یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, بھی جانتا ہے تمہارے سینوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے, وہ اللہ فیصلہ فرما رہا ہے. اللہ جبرائیل امین آئے اور آ کر عرض کرنے لگے کہ اللہ ان فرماتے ہیں ان کا فیصلے کے بارے میں لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ونحن اغنیاء, اللہ نے ان بدبختوں کی اس کی بات سن لی جنہوں نے یوں کہا تھا کہ ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء, ہم ہیں اور تو نماز پڑھے, اللہ کی حمد و ستائش بیان کریں, تسبیحات پڑھیں, سبحان ربی العظیم, سر اٹھا کر یہ کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ, جس نے اللہ کی حمد کی اللہ نے سن لی, اس نے الحمدللہ پڑھی اللہ نے سن لی, اس نے اللہ کا کلام پڑھا قرات کی اللہ نے سن لیا, اس نے رکوع میں جھک کر اللہ کی تسبیح کی اللہ نے سن لی. سمع اللہ لمن حمیدہ, میری تیری بات میں تو سمع اللہ, لیکن جب اللہ کے پیارے کی بات آئی تو فرمایا لقد سمع اللہ. اور بھی جاننے والے جانتے ہیں کہ جس بات پر قد آ جاتا ہے اس کا قد کتنا اونچا ہو جاتا ہے, پھر یہاں تو قد بھی نہیں لام تاکید کا بھی لگا ہوا, لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان
ان الله فقير ونحن اغنياء. سبحان والله شعور عجیب ہے. جب بیٹی پر تہمت لگے تو قرآن کا تقریباً 1.5 رکوع اور 17 آیات اللہ اتارے کہ اے میرے حبیب تیری عائشہ صدیقہ ہے، عفیفہ ہے، طاہرہ ہے، مطہرہ. الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون. بیٹی پر بات آئی اللہ خود گواہ بن گئے، ابا پر بات آئی تو بھی اللہ خود گواہ بن گئے. لاؤ ہن کیڑی گل ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. اللہ، اس لیے حدیث میں آتا ہے، بخاری شریف کی بھی روایت ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جرنیل صحابہ میں سے تھے، انہوں نے پوچھا ایک دفعہ، حدیث میں آتا ہے کہ یا رسول اللہ من احب الناس الیک، یا رسول اللہ آپ کو ساری کائنات میں سب سے پیارا کون لگتا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ، مجھے عائشہ سب سے پیاری ہے. سچے تھے نا، سارے سچے، سید الصادقین صلی اللہ علیہ وسلم. کیسی صاف فوراً فرمایا. اب اگر آپ قاری صاحب سے ایسی بات پوچھیں، کسی امام صاحب سے پوچھ لیں، مثال دے رہا ہوں، آپ کو سب سے اچھا کون لگتا ہے، کہہ دیں میری بیوی لگتی ہے، اگلے ٹائم کئی بندے نے نماز سے سب چو نکل جانے ہیں، مولوی کی گلاں سنیے سکتے. ہمارا عجیب پیمانہ ہے یار، تو یار یہاں رن مرید ہے پتہ نہیں، لیکن حقیقت سے پوچھو تو سارے پھر پیر پائی نکلیں گے. سارے پتہ ہے، اندر کا بات ہم بھی جانتا ہے، تم بھی جانتا ہے، کڑے کے تکڑے ہیں. اب تو ہو نہیں تھا جا کے جواب دینا پڑے، دل میں جلسے ہوتے ہیں، تیار ہو جاؤ، تکڑے رہنا، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. آپ نے ان کی باتیں سنی جو دین کے، دین اسلام کے سب سے بڑے ناصر اور معاون تھے. انشاءاللہ اللہ بھی آپ کی مدد کرے گا. ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم. اللہ کہتا ہے تم ہمارے دین کی مدد کرو گے، ہم تمہاری مدد کریں گے اور تمہارے پاؤں کو مضبوط کر دیں گے. انشاءاللہ تے پیر بھی تھوڑے ہلن گے، نہیں اتوار اندر تے جا کے دیکھ لیں، ٹھنڈ نہ ملن تے اور گل ہے، لیکن ڈرنا نہیں، ٹھنڈ بھی تے ہے نا. خیر، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، ہمیشہ خوش رہو اور خوش رکھو، خوشی زندگی ہے، غم موت ہوا کرتے ہیں. ہم اس آقا کے امتی ہیں جنہوں نے یہ فرمایا کہ کسی کو ہنستا مسکراتا دیکھو تو یہ دعا دو، اضحک اللہ سنک، اللہ تجھے ہمیشہ ہنستا مسکراتا مسکراتے. آپس میں بھی مسکراؤ، گھروں میں بھی جا کے مسکراؤ، تیرے تھانے دار بن کر ہی جانا. وآخر دعوانا، بالکل ارادہ نہیں تھا اتنی دیر بات کرنے کا، سچی اور حقیقی بات ہے، لیکن یہ اتنی دیر جو لگی میرا بالکل قصور نہیں ہے، قصور سارا اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، ہمیں معاف فرما دے. اے اللہ یا اللہ، جو تیرا قرآن پڑھا، تیرے پاک حبیب کی پاک حدیث پڑھی، یا اللہ بخاری شریف، مسلم شریف، صحاح ستہ، دیگر کتب حدیث اور معتبر روایات، یا اللہ ساری امت کے آثار، صحابہ، آثار تابعین، سب سے یہ ہمیں یہ واضح اور باشکاف ہوا کہ اس امت میں افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، اے اللہ ان کی کچھ باتیں کرنے سننے کی آپ نے توفیق عطا فرمائی، اے رب اپنی بارگاہ عالمی سے قبول فرما. یا اللہ تو اپنے کرم سے ہمیں بھی یا اللہ ایمان کی سلامتی اور یا اللہ ایمان کی قوت عطا فرما، غیر متزلزل ایمان عطا فرما اس بات پر کہ خلیفہ بلا فصل، اول الخلفاء الراشدین المہدیین، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ.
یا اللہ اس بات کو ہمیں مردوں میں بھی کرنے کی توفیق عطا فرما، عورتوں میں کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں احقاق حق اور ابطال باطل کی خوب توفیق عطا فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اے اللہ ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما، سب کو اپنے قرب کے جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین درجات عطا فرما. اے اللہ جن لوگوں نے دامِ دل میں سخنِ قدمِ اس مبارک مجلس اور حفلہ کے انعقاد کے لیے یا اللہ اپنی کوئی بھی یا اللہ اپنے آپ کو پیش کیا، اپنے مال جان کو پیش کیا، اللہ سے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، اس ہستی کے صدقے جس نے اللہ تیرے حبیب پر اپنا سارا تن من دھن قربان کر دیا. کیا آقا نے پوچھا تھا، اے ابو بکر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ تو عرض کرنے یا رسول اللہ پیچھے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑا ہے، آپ ہمارے لیے کافی. یا اللہ جو ایسے اسلام پر سب کچھ نچاور کرنے والے ان کے لیے جو جس جس نے یا اللہ حصہ ڈالا، یا اللہ تشریف لائے، قدم اٹھائے، وقت دیا، اے اللہ سب کو قبول فرما، اور قبول فرما کر اے اللہ ہمیں ان پیاروں کے قدموں میں جنت میں یا اللہ ہمارے ٹھکانہ ہمارے مقدر فرما دے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمارے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک باز اہل بیت اطہار، پاک باز صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے ایک ایک فرد کو ساری امت اسلامیہ کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. یا اللہ ان کے درجات اور بلند فرمائے. یا اللہ ہمیں خیر دے، ہر شر سے بچا، ہر بیماری آفت سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارے وطن کو یا اللہ ہر طرح کی مصیبتوں سے بلاؤں سے بچا، اس کے سبز ہلالی پرچم کو یا اللہ دنیا کے پرچموں میں عزت کے ساتھ یا اللہ غلبہ اور رفعت شان عطا فرمائے. یا اللہ یہ سبز ہلالی پرچم جسے ہمارے آبا اجداد نے اپنے ہاتھ سے لہرایا، یا اللہ یہ پرچم کبھی بھی سر میں گل نہ ہو، یا اللہ اسے ہمیشہ ہر پل ہر آن ہر لحظہ اسے دنیا کے پرچموں میں یا اللہ سرخوئیاں اور سربلندیاں. وانت المستعان وعلیک الولا ولا حول ولا قوت الا باللہ. یا اللہ جو اس پرچم کو گرانا چاہتے ہیں نعوذ باللہ، یا جھکانا چاہتے ہیں، سرنگو کرنا چاہتے ہیں، یا اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرما. یا اللہ اگر ایسے بدبختوں کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو وہ جس رنگ و نسل و قوم و تہذیب سے تعلق رکھتے ہیں، ایسے مفسدین و فاسقین و فاجرین اور بدگماشوں کو چن چن کر یا اللہ نے اس کو نہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.